السلام علیکم ناظرین ہمارے سریا سجاگ نیوز ون نیا ہوا وزیر اندر دریا خان مریم خبر شامل کوی تا غلام مرتضی آرائی جی سوشل تنظیم خدمت انسانی سنگھ طرفا گورنمنٹ بوائز ایلیمنٹری اسکول دریا خان مریم دے غریب مستقبل میں اسکول یونیفارم ورایا ویا اسکول میں ایک سادہ تقریب منعقد کی وی جن دی شروعات قران پاک دی تلاوت سان تھی جن کھا پے بارن جا ہتھ سینیٹائزر سان دھواریا ویا ائی بعد میں بارن کے سرجیکل ماسک پارے کھن اسکول یونیفارم دینا ویا تقریب خدمت انسانی چیئرمین غلام مرتضی آرائی خطاب کندے چے تو کرونا سبب ملکی معیشت تعلیم کے تمام گھنو نقصان پوتو ائے اسکولی بارن جا والدین بے روزگاری مانگائی دے کرے سخت پریشان آئن ائی پنجے بچرن کے کافی یونیفارم نتا وٹی نہیں سکن ان دکھے وقت میں اساں سبنی سوشل تنظیم کے اپیل تا کہ تو اگتے اچن ائی تعلیم جو سلسلہ جاری رکھن لائے مستحق بارن جو سہارو بنجن اساں جا کارکن سند جے مختلف شہر نئی عوام دی خدمت میں مصروف آئن ائی اساں جی سوشل تنظیم نواب شاہ میرپور خاص دے کھپرو میں پن یونیفارم دے چکی ائے ائی انشاءاللہ او سلسلہ دوستن جے تاون سان جاری رہندو ان موقع تے تنظیم جو وائس چیئرمین محمد حسن شہر ڈاکٹر دل مراد خاص کے لیے راو واجد علی راجپوت ائی اسکول جو ہیڈ ماسٹر محمد مشتاق استاد محمد الیاس ارائی عبد الستار خاص کے لیے محمد سلیم ملک بشیر احمد کوسو ائی بشیر احمد ملک پن موجود ہوا سجاگ نیوز 1 میں فی الحال اتروی مدی خبر اپڈیٹس لائے دسندا رہو سجاگ نیوز 1